السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ کیا آب زمزم کو کھڑے ہو کر پینا چاہیے؟ کیا یہ فرض ہے؟ اگر بیٹھ کر پئیں گے تو اس میں کوئی حرج تو نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آب زمزم کھڑے ہو کر پینا نہ فرض ہے نہ واجب ہے۔ اگر کوئی بیٹھ کر پیے تو بلا کراہت جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ البتہ کھڑے ہو کر پینا یہ بہتر ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کھڑے ہو کر پیا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔